السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، وإلينا ترجعون. ہر قسم کی حمد و ثنا، بزرگی، بڑائی، کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے اپنے فضل و رحمت سے ہمیں اور آپ کو اس جگہ دین کی باتیں سننے اور سنانے کا موقع فراہم کیا. یہ مرکز توعیۃ الجالیات کا ماہانہ پروگرام ہے جس میں مجھے آپ کے سامنے مال و دولت میں اللہ اور بندوں کا حق کے عنوان سے خطاب کرنے کا حکم ہوا ہے. ان گنت درود و سلام نازل ہو اللہ تعالیٰ کے تمام نبیوں اور رسولوں پر، خاص طور پر آخری رسول، آخری نبی، امام الانبیاء، سید المرسلین، سرور دو جہاں احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضرات گرامی و خواتین ملت، مال و دولت کے سلسلے میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مال و دولت اللہ رب العزت کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک عظیم تر نعمت ہے. وہ مال و دولت کسی بھی شکل و صورت میں ہو، کرنسی کی شکل میں ہو، پراپرٹی کی شکل میں ہو، گھر کی شکل میں ہو، کھیت یا باغ کی شکل میں ہو، کسی بھی شکل میں ہو، وہ مال و دولت اللہ رب العزت کی عظیم ترین نعمت ہے، جسے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اور جتنا چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے. نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا ورفعنا بعدہم فوق بعد درجات. ہم نے لوگوں کی معیشت کو ان کے درمیان دنیا کے زندگی میں تقسیم کر دیا ہے، اور ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر درجات میں فوقیت عطا کیا ہے. ہر ایک کی معیشت تقسیم ہو چکی ہے، کوئی کم کوئی زیادہ. قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیں کہ بے شک میرا پروردگار اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے روزی کو کشادہ کر دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے روزی کو تنگ کر دیتا ہے. یہ مال و دولت کسی کو اس کے علم و ہنر یا محنت ہوشیاری کی وجہ سے نہیں ملتی. یہ چیزیں سبب تو ہو سکتی ہیں لیکن اصل نہیں ہیں. اصل ہے اللہ کی مشیت، اللہ کی چاہت اور اس کی مصلحت. وہ علم و عقل سے اور ہنر سے، ذہن اور دماغ سے عاری اور محروم لوگوں کو بھی بے حساب دولت عطا کر دیتا ہے، اور بڑی بڑی عقل رکھنے والے، بڑے اچھے ہنر کے مالک لوگ بھی دانے دانے کے پائی آپ نے دیکھا ہوگا کہ سماج اور معاشرے میں بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو علم کے لحاظ سے بہت سارے لوگوں سے کمتر درجے کے ہوتے ہیں، ذہن اور دماغ کے لحاظ سے بھی بہت کم درجے کے ہوتے ہیں، لیکن ان کی سیلری، ان کی تنخواہ دوسرے علم اور تجربہ رکھنے والوں سے کہیں زیادہ بڑھ چڑھ کر ہوتی ہے. آج دنیا میں بہت سارے لوگ بڑی بڑی ڈگریاں لے کر گھوم رہے ہیں، روزگار کی تلاش میں ہیں، لیکن وہ روزی کے لیے پریشان ہیں. اس کے برعکس بہت سے ایسے لوگ ہیں جو صحیح طور پر اپنا نام بھی نہیں لکھ پاتے ہیں، بڑے مشکل سے اپنی سائن کرتے ہیں جیسے تیسے،
لیکن دولت ان کے پیچھے بھاگ رہی ہوتی ہے۔ ہمارے اپنے علاقے کے ایک آدمی تھے جن کا انتقال ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ہمارے خاص مامو تھے۔ علم کے لحاظ سے زیرو تھے، علم کے لحاظ سے زیرو تھے، اپنے سائن بس کر لیتے تھے جیسے تیسے، لیکن وہ اپنے گاؤں سے گجرات آئے، سورت شہر میں اپنا کاروبار شروع کیا، اور کچھ زمانے کے بعد وہ مال و دولت میں اس قدر آگے بڑھ گئے کہ اس پورے گاؤں میں کوئی ان کے برابر نہیں تھا، بلکہ ان کے مقابل جو لوگ بڑے علم والے تھے، بڑی بڑی ڈگریاں لیے تھے، ایم اے کی، بی اے کی، انجینئر بھی تھے، وکیل بھی تھے، وہ لوگ بھی مال و دولت میں ان سے پیچھے تھے۔ تو ہمیں یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہمارے پاس جو کچھ بھی مال و دولت ہے، کسی بھی شکل و صورت میں ہے، ہمارا علم، ہمارا ہنر، ہمارا ذہن اور دماغ سبب تو ہو سکتا ہے لیکن اصل نہیں ہے۔ اصل چیز اللہ تعالیٰ کی مشیت، اس کی مصلحت۔ وہ اپنی مرضی اور مصلحت سے جس کو جتنا چاہتا ہے عطا کرتا ہے۔ اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جگہ بہ جگہ بیان کیا۔ میں نے ابھی آپ کے سامنے ایک آیت کریمہ پیش کیا ہے سورہ سبا کی، قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیں کہ بے شک میرا پروردگار اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے اور جتنا چاہتا ہے روزی کو کشادہ کر دیتا ہے، چھپڑ پھاڑ کر دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے۔ وما انفقتم من خیر فہو یخلفہ وہو خیر الرازقین۔ اور تم جو بھی کچھ خرچ کرو گے، اللہ رب العزت اس کا بدل آپ کو عطا کرے گا، وہ بہترین روزی دینے والا ہے۔ مال و دولت کے سلسلے میں دوسری بات ذہن میں یہ رکھنی چاہیے کہ یہ مال و دولت آدمی کے لیے فتنہ ہے۔ فتنہ سے مراد امتحان، ابتلا، آزمائش، جانچ پڑتال۔ اللہ رب العزت مال دے کر ہمارا امتحان لیتا ہے کہ ہم اس مال و دولت کے سلسلے میں شکر گزاری کا رویہ اپناتے ہیں یا کہ ناشکری کا۔ انما اموالکم و اولادکم فتنہ فاتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِأَنفُسِكُمْ وَمَنْ يُوقَ شُرْحَ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ یقیناً تمہارے مال اور تمہاری اولاد، یہ تمہارے لیے فتنہ ہے، ان کے ذریعے سے تمہارا امتحان لیا جاتا ہے کہ تم اپنے مال کے سلسلے میں، اپنی اولاد کے سلسلے میں اسلامی تعلیمات، احکامات، ہدایات کو سامنے رکھتے ہو یا نہیں۔ اولاد پہ فتنہ ہے، فتنہ معنی آزمائش، کہ ہم اس کی محبت میں گرفتار ہو کر کے اللہ تعالیٰ سے غافل ہوتے ہیں، آخرت سے غافل ہوتے ہیں، یا ہم اپنی اولاد کی دنیا بنانے کے ساتھ ساتھ
ہم اللہ کی یاد اور آخرت سے غافل نہیں ہوتے۔ تو مال بھی فتنہ ہے، اولاد بھی فتنہ ہے۔ فتنہ معنی آزمائش، جانچ، امتحان، ابتلاء۔ سورہ انبیاء میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، کل نفس ذائقۃ الموت ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ وإلینا ترجعون۔ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور ہم تمہیں جانچیں گے، تمہیں ابتلا میں ڈالیں گے۔ بالشر والخیر، شر کے ساتھ اور خیر کے ساتھ۔ مال و دولت ہونا یہ خیر ہے، اور مال و دولت سے محروم ہونا، فقیری یا غریبی، یہ شر ہے۔ اولاد سے محروم ہونا شر ہے، اولاد سے مالا مال ہونا یہ خیر ہے۔ صحت اور تندرستی، یہ خیر ہے۔ بیماری، تکلیف، یہ آفت ہے۔ خوشحالی، فارغ البالی، خیر ہے۔ تنگ حالی، پریشانی، یہ شر ہے۔ اللہ رب العزت وہ یہ اپنا ضابطہ اور اپنا قانون اور قاعدہ ہمیں بتلا رہا اپنے بندوں کو، وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تمہیں جانچیں گے شر کے ساتھ اور خیر اور خیر کے ساتھ، فتنے کے طور پر، آزمائش کے طور پر، کہ تم ان چیزوں خیر پا کر کے شکر گزار بنتے ہو یا ناشکرے، شر کا سامنا کر کے تم صبر کرتے ہو یا کہ ہائے کرتے ہو۔ وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، تمہارا جو بھی رویہ ہوگا، جو بھی تمہارا کردار و عمل ہوگا، شکر گزاری یا ناشکرے کا، صبر کا یا بے صبرے کا، وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، تم ہمارے ہی پاس لوٹائے جاؤ گے، پھر اپنے کردار و عمل کے حساب سے تم آخرت میں بدلہ پاؤ گے۔ میرے بھائیو، مال و دولت کے سلسلے میں ایک بات ہمیں یہ بھی یاد رکھنی چاہیے کہ مال و دولت کے ہم اصل مالک نہیں ہیں، مالک ہے اللہ رب العزت۔ ہماری حیثیت اس مال و دولت میں ایک امین، ایک کیشیئر، خزانچی کسی ہے۔ جس طرح سے کسی بھی بڑی یا چھوٹی کمپنی یا ادارے کا کیشیئر اور خازن، وہ بظاہر بہت سارے روپے کا مالک ہوتا ہے، لیکن وہ کمپنی یا ادارے کے اصل مالک کے حکم کا تابعدار ہوتا ہے، جو اپنی مرضی سے جہاں چاہے اور جتنا چاہے خرچ نہیں کر سکتا، بلکہ وہ پابند ہوتا ہے۔ اگر وہ خرچ کرے گا تو مالک اس سے سوال کرے گا، محاسبہ اور مواخذہ کرے گا۔ اسی طریقے سے ہم مال و دولت کے سلسلے میں ہماری حیثیت وہ کیشیئر کی، امانت دار کی ہے، خزانچی کی ہے، ہم اس کے مالک نہیں ہیں کہ ہم اپنے مال و دولت میں اپنی مرضی سے تصرف کریں اور ہم کسی طرح کی پابندی سے آزاد ہیں، ایسا نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کریم۔ ایمان لاؤ اللہ رب العالمین پر اور ایمان لاؤ اس کے رسول پر۔ وانفقوا، اور خرچ کرو، مما جعلکم مستخلفین فیہ، خرچ کرو اس مال و دولت میں سے جس میں اللہ رب العزت نے تمہیں جانشین بنایا ہے۔
مالک نہیں ہو، جانشین ہو۔ لہذا ایک مشہور حدیث جس کو آپ بارہا سنتے رہتے ہیں، اس حدیث میں اسی بات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ انسان مال و دولت کے سلسلے میں اپنی مرضی اور طبیعت کا مالک نہیں، بلکہ وہ پابند ہے اللہ رب العزت کے احکامات کا۔ قیامت والے دن ہر بندے سے جو پانچ سوال کیے جائیں گے، جن کا جواب دیے بغیر کسی بھی آدمی کا قدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا، ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہے، وَعَنْ مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ وَفِيمَا أَنْفَقَهُ۔ ہر آدمی سے سوال ہوگا اس کے مال کے سلسلے میں، دو سوال ہوگا۔ کیا؟ پہلا سوال، من عینک تسبہو، مال کو حاصل کیسے کیا، مال کو کمایا کیسے، ایمانداری کے ساتھ یا بےمانی کے ساتھ، دھوکے کے ساتھ یا کہ لوگوں کو اصلیت بتا کر کے، جائز طریقے سے کہ ناجائز طریقے سے، کیسے کمایا ہے۔ پہلا سوال تو یہ ہوگا۔ اور دوسرا سوال جو بہت اہم ہے، آج لوگوں کی میجارٹی مال و دولت کو حاصل کرنے کے سلسلے میں حرام و حلال کی کوئی تمیز نہیں کرتی، بلکہ بس جہاں سے آئے مال آئے، جیسے بھی آئے، وہ جھوٹ بول کے آئے، دھوکہ دے کے آئے، فراڈ کر کے آئے، غبن کر کے آئے، ظلم کر کے آئے، جیسے بھی آئے، لیکن دولت آئے۔ کچھ لوگ ہیں، وقلیل ما ہم، تھوڑے ہیں، اور اچھے لوگ ہمیشہ کم ہوتے ہیں۔ وقلیل من عباد الشکور، شکر گزار بندے ہمیشہ کم ہوتے ہیں۔ جو مال و دولت کو حاصل کرنے کے سلسلے میں وہ بہت ہی ہوشیار رہتے ہیں اور حرام و حلال کی تمیز کرتے ہیں، جائز اور ناجائز کا خیال رکھتے ہیں، وہ جائز طریقے سے ہی پیسے کماتے ہیں، دولت کماتے ہیں۔ اگر ناجائز طریقے سے ان کے پاس دولت آنے والی ہوتی ہے تو وہ جو ہے اس سے بالکل کنارہ کش اختیار کرتے ہیں۔ اب ایک مثال دوں، جیسے اب ایک صاحب مجھے ملے دوپہر میں، انہوں نے کہا کہ ایک آدمی کسی سامان کے لیے مجھے ایک سال پیسے دیا تھا، ایک سال کے بعد آیا اور مجھے دوبارہ پیسہ دینے لگا اس سامان کو لینے کے لیے۔ اب یہاں پہ حرام و حلال کیا ہے؟ اب ان صاحب کو پتہ ہے، اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ جو سامان لینے آیا ہے ایک سال پہلے اس کا پیسہ مجھے دے چکا ہے، لیکن سامنے والے کو نہیں پتہ ہے۔ اگر یہ لے لیتے ہیں تو یہ حرام ہے، اسے نہیں پتہ نا، وہ دے رہا ہے، لیجئے بھائی، لیکن انہوں نے کہ اگر میں اس کو لے لیا تو یہ حرام کا ہوگا، ہمیں حلال کر لینا ہے، حلال کی روزی کمانی ہے۔ انہوں نے کہا بھائی آپ نے ہمیں ایک سال پہلے پیسے دیا تھا، وہ آپ کے ذہن دماغ میں نہ ہوگا، چلو بھائی۔ تو اس طرح سے بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس غلط طریقے سے دولت آتی ہے، آ سکتی ہے، لیکن وہ محض اللہ تعالیٰ کے ڈر اور خوف سے اس آنے والی دولت جو حرام طریقے سے آ رہی ہے اس کو لینے سے مکمل طور پر اجتناب کرتے ہیں، الحمدللہ۔ لیکن دوسرا جو سوال ہے، وَفِيمَا أَنْفَقَهُ،
پہلے سوال کا جواب اگر آپ نے دے لیا، یا اللہ جو کچھ میں نے مال و دولت کمایا تھا وہ سچ بول کر ایمانداری سے، دیانتداری سے، فراڈ نہیں کیا، غبن نہیں کیا، دھوکہ نہیں دیا، کسی پر ظلم و ستم نہیں کیا، کسی کی بیوقوفی سے ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا، اس سوال کا جواب دینے میں تو ہم کامیاب ہو گئے کہ دولت کو ہم نے حلال طریقے سے کمایا. لیکن دوسرا سوال کیا ہے؟ وفی ما انفقہ، خرچ کہاں پر کیا؟ اب کہیں مولوی صاحب آپ کو کیا حق پہنچتا ہے، ہم اپنی دولت کے مالک ہیں، ہم جہاں چاہیں خرچ کریں، ہم نے کیا کوئی چوری کیا ہے کہ فراڈ کیا ہے؟ ہم نے محنت سے کمایا ہے، ہم نے خون پسینہ بہایا، دن رات ایک کیا ہوا ہے، آپ اس میں ٹانک کیوں اڑاتے ہیں کہ یہاں نہ خرچ کرو، وہاں نہ خرچ کرو، ایسا نہ کرو، ویسا نہ کرو؟ نہیں میرے بھائی، مولوی صاحب آپ کو نصیحت کرنے کے پابند ہیں، اور آپ بھی خرچ کرنے کے سلسلے میں آزاد نہیں بلکہ آپ پابند ہیں اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے، اللہ کے حکم کی ہدایت کے. تو اس لیے مال و دولت کے سلسلے میں یہ باتیں ذہن میں رکھنے کے ساتھ، اللہ رب العالمین نے مال و دولت کی حفاظت کا ہمیں حکم دیا ہے، اور اس کو ضائع کرنے سے، برباد کرنے سے، بے جا خرچ کرنے سے، بے جا اس کو لٹانے سے اللہ نے منع فرمایا ہے. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. یہ سورہ نساء کی آیت ہے، اور یہ یتیموں کے سرپرستوں کو حکم دیا جا رہا ہے، اصل میں اس ضمن میں ہے کہ او بچے جن کے باپ کا سایہ سر سے اٹھ چکا ہے اور باپ نے اچھی خاصی دولت چھوڑی تھی، اب تم اس یتیم کے کفیل بنے ہو، تو اس کی دولت کو، اس کے مال کو اس کے حوالے نہ کرو جبکہ وہ عقل اور شعور سے آ رہی ہے، وہ اچھے اور برے میں تمیز نہیں کر سکتا، کون سامان کتنے میں خریدنا ہے، کون سامان کتنے میں دینا ہے، اس کو اتنا شعور نہیں ہے. وہ 10 روپے کا سامان 15 روپے میں لائے گا، 15 کا 20 میں لائے گا، اس کو اگر تم پیسے دے دو گے تو وہ اس کا غلط استعمال کر کے وہ جلدی اس کو برباد کر دے گا، لہٰذا اس پیسے کو اسے مت دو. ہاں لیکن فرزقوہم فیہا وقصہم، اس مال میں سے اس کو بھلائی کے ساتھ کھلاؤ پہناؤ، وقولو قولا معروفا، اور اس سے عمدہ بھلی بات کہو کہ دیکھو بھائی پریشان مت ہو، یہ مال تمہارا ہے، تمہارے باپ کا چھوڑا ہوا ہے، میں تو محض اس میں امانت دار ہوں، میں تمہارا کفیل ہوں، جب تم بڑی عمر کو پہنچ جاؤ گے، اچھے اور برے میں فرق کرنے کے لائق ہو جاؤ گے تو یہ مال میں آپ کے حوالے کر دوں گا، آپ کے سپرد کر دوں گا. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا. یہ مال و دولت، یہ معیشت، زندگی کے گزران کا ذریعہ ہے، اگر یہ چیز نہیں ہے تو آدمی زندگی کی بنیادی ضروریات کو نہیں پورا کر سکتا. کتنے سارے لوگ ہیں جو مال و دولت سے محروم ہونے کی وجہ سے اپنی پڑھائی پوری نہیں کر پاتے، یا صحیح طریقے سے اپنا علاج نہیں کر پاتے، یا صحیح طریقے سے اور دیگر معاملات کو انجام نہیں دے پاتے، ان کے پاس کمی ہے پیسے کی، اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، اونچی تعلیم دلانا چاہتے ہیں، لیکن چونکہ پیسے ان کے پاس نہیں ہیں اس لیے مجبوراً وہ لڑکا جو ماشاءاللہ ذہین و فطین ہے اور اونچی تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند ہے، لیکن پیچھے سے والدین کی پریشانیوں
اور مجبوریوں کو دیکھتے ہوئے وہ اپنی پڑھائی کو چھوڑ کر کے وہ نوکری پہ لگ جاتا ہے. ایسے کتنے سارے لوگ ہیں. تو جب یہ چیز مال و دولت ہمارے گزر بسر کا ذریعہ ہے, اس سے بنیادی ضروریات پوری ہوتی ہیں, تو پھر ہم ان کو اڑائیں اور ان کو لٹائیں, بے جا صرف کریں, یہ قطعی طور پر مناسب نہیں ہے. ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. تم اپنے ہاتھوں کو اپنے گردن سے باندھ نہ لو, یعنی تم پورے طور پر بخیل کنجوس مکی چوس مت بن جاؤ کہ جو تمہاری بنیادی ضرورت ہے, تمہاری ہے, تمہاری بیوی کی ہے, تمہارے بچوں کی ہے, تمہارے پڑوسیوں کی, رشتہ داروں کی ہے اور تمہارے پاس ہے اور تم ان کو دینے سے بالکل اپنے ہاتھ باندھ لو. نہیں, ولا تبسطها كل البسط, اور نہ اتنے سخی اور فیاض ہو جاؤ کہ دینا ہے 10 روپیہ دے دو 50 روپیہ. ویسا بھی نہ کرو کہ آخر کار پھر جو ہے ملامت زدہ اور حسرت زدہ ہو کر بیٹھ جاؤ, لوگ جو ہے تمہیں لانتان کریں اور تمہیں پچھتانا پڑے. نہیں, تو میرے بھائیو یہ مال و دولت, اس کی حفاظت کرنا, یہ ہماری اخلاق دینی سماجی ہر طریقے سے ہمارا فرض ذمہ داری ہے. اس کے بارے میں ہم سے سوال کیا جائے گا. ایک مشہور حدیث کا ٹکڑا ہے, ان اللہ یکرہ لکم الثلاثہ, اللہ رب العالمین آپ کے لیے تین باتوں کو ناگوار جانتا ہے, اللہ ان تین باتوں کو ناپسند کرتا ہے, برا جانتا ہے. قیل وقال وکثرت السوال واضاعت المال. قیل وقال, بلا ضرورت گفتگو اور بلا ضرورت کثرت سوال, زیادہ سوال کرنا, واضاعت المال اور مال کو ضائع کرنا, مال کو برباد کرنا. گویا کہ مال کو برباد کرنے اس کو اللہ تعالیٰ برا جانتا ہے, ناپسند کرتا ہے. میرے بھائیو, آج مسلمان قوم کس طرح سے اپنے مال و دولت کو ضائع اور برباد کر رہے ہیں, اس کا مظاہرہ ہم آئے دن جو ہے دیکھتے رہتے ہیں. ابھی میرے بعد ہندوستان سے تشریف لائے مہمان مولانا فیاض عالم عمری حفظہ اللہ, جن کا موضوع ہے جہیز مسلم معاشرے کا ایک ناسور. مولانا موصوف اس موضوع پر اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. مسلمان کس طریقے سے شادی کے موقع پر بے دردی کے ساتھ اپنی دولت کو لٹاتا ہے. چلو ٹھیک ہے, وہاں کم از کم کسی کے کام آ رہا ہے, چاہے جس کے کام آ رہا ہے, وہ حلال و حرام کی بات کو حکم بعد میں لگایا جائے گا, لیکن مغنی سے پہلے اور نکاح میں مغنی کے موقع پر, اب تو مغنی بھی ایک جو ہے چھوٹا موٹا نکاح کا درجہ لیتا جا رہا ہے. گاڑیاں بھر بھر کر خواتین آتی ہیں اور گاڑیوں پر 10 عورتیں 12 عورتیں اور کم زیادہ عورتیں, اب وہ بچی والے کو کھانے کا انتظام کرنے کے ساتھ ہر خاتون کو ایک ایک جوڑے کپڑے دینا ہوتا ہے, نقد پیسے دینا ہوتا ہے. یعنی کہ شادی تو ہوگی بعد میں, پہلے ہی مطلب شروعات ہو گئی اضاعت مال. اسی طرح سے حکم تو میں نہیں لگا سکتا, نہ میں فتویٰ دے سکتا ہوں سیر و تفریح کے حوالے سے, لیکن مسلمان فرد اور قوم کس طرح سے سیر و تفریح اور گھومنے کے لیے, اپنی فیملی کو گھمانے کے لیے بے تحاشا دولت صرف کر دیتے ہیں. قرآن مجید نے اگر سیر و تفریح کے لیے کہا ہوا ہے کہ زمین میں سیر و تفریح کرو, تو کیوں کرو میرے بھائی؟ قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین. زمین میں چل پڑ کر دیکھو, علاقوں میں جاؤ اور دیکھو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیسا رہا.
جنہوں نے اللہ کو جھٹلایا، آخرت کے دن کو جھٹلایا، قرآن کی تعلیمات کو جھٹلایا، پیش حساب و دولت کے مالک تھے، بڑے بڑے عہدے اور منصب والے تھے، لیکن آج کوئی ان کا نام لینے والا نہیں ہے۔ میرے بھائی، مسلمان وہ ہے جو ہر کام کو کرنے سے پہلے یہ سوچتا ہے کہ اس کام کے کرنے سے مجھے ملے گا کیا، اس سے میرا فائدہ یا نقصان کیا ہوگا۔ اب اگر وہ سیر و تفریح، گھومنے اور گھمانے کے نام پر جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کوئی مولوی صاحب وہ کھلم کھلا فتویٰ نہیں دے گے حرام کا۔ ایک تو مولوی صاحب کا فتویٰ ہوتا ہے، دوسرے آپ کا اپنا دل بھی ہے۔ استفت قلبک، اپنے دل سے پوچھئے کہ آپ جو اتنا خرچ کر کے کسی جگہ جا رہے ہیں گھومنے گھمانے دیکھنے دکھانے، اس کا حاصل کیا ہے، حاصل کیا ہے؟ اور اگر انہی لوگوں سے سوال کر لیا جائے خیر کے کاموں میں خرچ کرنے کے لیے، کچھ حصہ لینے کے لیے، تو پھر دنیا بھر کے جو ہے اپنے وہ پریشانیاں اور مصیبتیں تکلیفیں رونا لگتے ہیں کہ جی بہت ہاتھ ٹائٹ ہے، بڑے پرابلم ہے، بڑی مشکل ہے، بڑا پڑا بڑا پڑا۔ لیکن وہی لوگ جو ہے اس معاملے میں ہزاروں لاکھوں لاکھ روپیہ صرف کر دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یاد رکھیے، کل قیامت والے دن ہر صاحب مال سے، ہر صاحب دولت سے اللہ رب العزت سوال کرے گا کہ تم نے اپنے مال و دولت کو کہاں خرچ کیا، اس خرچ کا تمہیں ملا کیا۔ تمہیں دنیا کا کوئی فائدہ ملا ہو اچھی بات ہے، تمہیں دین کا کوئی فائدہ ملا اچھی بات ہے، لیکن سوائے کہ تمہارا شوق پورا ہوا، تم نے اپنے نفس کی چاہت کو پورا کیا، اس سے زیادہ تمہیں کیا حاصل ہوا؟ اگر وہی پیسہ کسی خیر کے کام میں لگاتے تو قوم کا بھلا ہوتا، سماج کا بھلا ہوتا، تمہارا اپنا بھلا ہوتا۔ میرے بھائیو، تو اس لیے مال و دولت کے سلسلے میں ہم حساس بنیں، اور یہ بھی جان لیں کہ ہر انسان وہ فقیر ہے، محتاج ہے۔ یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو، تم سب کے سب محتاج ہو، بے نیاز صرف اللہ رب العالمین ہے۔ اس مال و دولت میں جو حق ہے اللہ رب العزت کا اور اس کے بندوں کا، وہ الحمدللہ کافی اس پر تقریر، خطبہ، درس ہوتا رہتا ہے۔ مال میں اللہ کا حق یہ ہے کہ جن کو اللہ رب العالمین نے اتنی دولت دیا ہے، وہ کرنسی کی شکل میں ہو، پراپرٹی کی شکل میں ہو، کھیت یا باغ کی شکل میں ہو، یا کسی اور بھی شکل میں ہو، سونے چاندی کی شکل میں ہو، اگر وہ نصاب کو پہنچ جاتے ہیں اور ان پر سال گزر جاتا ہے، تو پھر اس میں اللہ رب العزت کا حق یہ ہے کہ زکوٰۃ نکالی جائے۔ زکوٰۃ کے مصارف وہ آپ اس کو جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور نہ جانتے ہوں پہلے ان سے سوال کر لیں۔ بندوں کا حق اس میں یہ ہے کہ آپ کے پڑوسی ہیں، سب سے پہلے آپ کی بیوی، آپ کے بچے، آپ کے والدین، ان کا حق ہے۔ یسألونک ماذا ينفقون قل العفو قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامى والمساکین وابن السبیل۔ یہ خرچ ہے، یہ حق ہے۔ اس مال و دولت میں سب سے پہلے حقدار آپ کے والدین ہیں، کہ آپ کے والدین پر جو ان کی ضروریات، ان کی خواہش چاہت جائز قسم کی، اس کو آپ پورا کریں۔ آپ کی بیوی ہے، آپ کے بچے ہیں، ان کے جائز چاہتیں، ان کے جائز ڈیمانڈ، ان کے جائز خواہشوں کا پورا کرنا، یہ ہماری آپ کی ذمہ داری ہے، یہ ان کا حق ہے۔ پڑوسی، رشتہ دار، ان کا بھی حق ہے۔ وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ
ولا تبذر تبذیرا، مال میں مال کا حق دو رشتہ داروں کو، پڑوسیوں کو، مسافروں کو، لیکن لوگوں پر خرچ کرنے کے سلسلے میں تبذیر اور اسراف سے کام مت لو کہ بیوی کو، بچوں کو ان کی ضرورت اگر 50 روپے کی ہے تو ان کو زیادہ دو گے تو وہ جو ہے اس کو غلط طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں اس لیے اس سارے معاملے میں، اور واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی، اللہ رب العالمین اپنے بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، تو اپنے مال و دولت کے ذریعے سے اپنے قوم کے، سماج کے کمزور، مجبور، پریشان حال لوگوں کی مدد کیجئے، ان کی ضروریات کو پورا کرنے کا اہتمام اور انتظام کیجئے۔ اللہ رب العزت نے آپ کے مال و دولت میں ان کا حق رکھا ہے، اگر آپ کسی غریب کو، کسی مسکین کو، کسی مسافر کو، کسی یتیم کو، کسی بیوہ کو آپ اگر دے رہے ہیں تو آپ اس پر کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں بلکہ آپ اس کا حق ادا کر رہے ہیں۔ یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین، اگر آپ لوگوں پر خرچ کرتے ہیں، ان کو دیتے ہیں تو آپ کوئی احسان نہیں کرتے ہیں بلکہ اللہ رب العزت نے آپ پر احسان کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو ان کی مدد کرنے کی توفیق بخشی ہے۔ اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کیجیے۔ ایک حدیث کو میں پیش کر کے بات کو اپنی ختم کرنا چاہتا ہوں۔ میرے بھائیو، صحیح حدیث ہے، من تصدق بعدل تمرۃ من کسب طیب فإن اللہ لا یقبل الا الطیب فإنه یربیها لصاحبها كما یربی احدکم فلوہ حتی تکون مثل العہد۔ جب کوئی شخص کھجور کے ٹکڑے کے برابر حلال کمائی میں سے خرچ کرتا ہے، صدقہ کرتا ہے، تو پھر اللہ رب العزت وہ حلال کمائی ہی کو قبول کرتا ہے، اللہ اس صدقے کو ایسے پالتا ہے، اس کو ایسے بڑھاتا ہے جیسے تم میں سے کوئی اپنے گائے کے بچڑے کو پالتا یا پوستا ہے۔ حتیٰ تکون مثل العہد، یہاں تک کہ وہ کھجور کے برابر کا، جو کھجور کا ٹکڑا تھا یا اس کے کھجور کے برابر تھا، بظاہر وہ دیکھنے میں کلو بھی نہیں تھا، 1/4 کلو بھی نہیں تھا، 100 گرام بھی نہیں تھا، لیکن اللہ رب العالمین حلال کمائی میں سے دیے اور جو ہے جذبے کو دیکھتے ہوئے اللہ کی رضا کے لیے دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس کا اجر کتنا دیں گے، جیسے احد پہاڑ کے برابر اس کا وزن ہو جائے، اس سے کہیں زیادہ ہے۔ اور اگر آپ بیمار ہیں، مصیبت زدہ ہیں، پریشان حال ہیں، تو صدقہ اور خیرات کے ذریعے سے آپ اپنی پریشانیوں کا، اپنی بیماریوں کا مداوا اور علاج کر سکتے ہیں۔ یہاں میرے محترم شیخ صفات عالم تیمی صاحب تشریف فرما ہیں، جو یہاں سے کویت سے ایک ماہانہ میگزین نکلتی ہے، اس میں محترم نے ایک واقعہ نقل کیا تھا، بہت پرانی بات ہے، کہ ایک انڈونیشین عورت جو پریشان حال تھی معاشی طور پر، وہ سعودی عرب آئی خدامہ کی حیثیت سے، اور پھر وہ آنے کے ساتھ بھی پریشان تھی، اور وہ کافی دیر بار بار وہ باتھ روم میں جاتی اور کافی دیر وہاں بیٹھنے کے بعد نکلا کرتی تھی۔ اس کی مالکن، اس نے دیکھا ایک دن، دو دن، چار دن، پانچ دن، سات دن، ہفتہ، 10 دن ایسے گزرا، اس نے کہا معاملہ کیا ہے تیرا، بات کیا ہے تیری، جب دیکھو تم باتھ روم میں، جب دیکھو تم باتھ روم میں، اور وہ بھی مطلب دیر تک وہاں بیٹھنا، وقت گزارنا۔ جب مالکن نے اس سے سوال کیا، وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی،
پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ اس نے بتلایا کہ معاملہ یہ ہے کہ میرے یہاں ایک بچے کی ولادت ہوئی ہے، چونکہ میں معاشی طور پر اتنی زیادہ پریشان تھی کہ میں اپنی بچی کو چھوڑ کر کے یہاں پہ آ گئی، بچی پیچھے ہمارے ہے۔ جب دودھ جو ہے اکٹھا ہوتا ہے تو میں جا کر کے باتھ روم میں دودھ کو نکال دیتی ہوں، مجھے راحت مل جاتی، آرام مل جاتا ہے۔ یہ سبب ہے میرے بار بار باتھ روم میں جانے کا۔ اس خاتون کو بڑا ترس آیا، وہ غالباً بلڈ کینسر کی جو مریضہ تھی، تو اس نے اپنے لڑکے سے کہا کہ فوری طور پر جا کر کے اس کا انڈونیشیا کا کسی بھی فلائٹ سے کنفرم ٹکٹ لے کے آؤ۔ کنفرم ٹکٹ منگائی، اور منگانے کے بعد ٹکٹ کے ساتھ ساتھ 2 سال کی پیشگی تنخواہ، ایڈوانس سیلری اس نے اسے دیتے ہوئے کہا، تم جاؤ اپنے ملک، اپنے بچے کی پرورش کرو، اس کی دیکھ ریکھ کرو، 2 سال کے بعد اگر ضرورت محسوس کرنا تو یہ میرا ٹیلی فون نمبر ہے، مجھے فون کرنا، میں تم کو جو ہے دوبارہ ویزا بھیج کر بلا لوں گی۔ اب ظاہر سی بات ہے، اندھے کو 2 آنکھ چاہیے۔ وہ پریشان حال عورت، اسے 2 سال کی ایڈوانس تنخواہ ملی، اس کی خوشی کا ٹھکانہ کچھ رہا ہوگا؟ اس نے خوشی خوشی اس بڑھیا خاتون کو دعا دیتے ہوئے اپنے ملک کو روانہ ہو گئی۔ اور اس کے جانے کے کچھ دنوں کے بعد جب یہ گئی چیک اپ کے لیے ڈاکٹر کے پاس، چیک اپ کے بعد ڈاکٹر حیران و پریشان، آپ نے علاج کہاں سے کرایا؟ بھائی میں آپ کی مستقل مریضہ میں ہوں، میرے مستقل ڈاکٹر آپ ہیں، میں کہیں بھی نہیں گئی۔ نہیں، معاملہ کیا ہے، بات تو بتائیں، یعنی کہ مرض چھوڑیے، مرض کا نام و نشان تک نہیں جسم میں۔ کہنے لگی، بس مجھے خیال آتا ہے کہ میں نے کیسے نیکی کیا ہوا ہے، شاید اللہ تعالیٰ اسی کی برکت سے میرا معاملہ کر دیا۔ یہ صحیح واقعہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ہم غریبوں کی مدد کر کے، ان کی دعائیں لے کر، اپنی پریشانیوں کا، اپنی بیماریوں کا مداوا کریں، علاج کریں۔ اور میرا وقت ختم ہو چکا ہے، معذرت ساتھ ایک اور تھوڑی سی۔ جب کویت پر 1990 میں عراق نے اٹیک کیا اور پورے ملک کو اپنے قبضے میں لے لیا، یہاں کی عوام، یہاں کے حکمراں کو سعودی عرب نے پناہ دیا، اس موقع پر کسی بزرگ عالم دین نے یہ کہا تھا کہ اے اہل کویت، آپ اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہوئیے، اللہ رب العزت آپ کا ملک آپ کو واپس کرے گا، اس لیے کہ دنیا بھر میں 1000 نہیں، 1,00,000 نہیں، کروڑوں بیواؤں، یتیموں، کمزوروں، مسکینوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، وہ آپ کے حق میں خیر کی دعائیں کر رہے ہیں، نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ لہذا میں اپنی بات کو اسی پر ختم کرتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنے مال و دولت میں جو اللہ کا حق ہے، جو بندوں کا حق ہے، اسے ادا کرنے کی توفیق دینے کے ساتھ ساتھ ہمیں مال و دولت کے سلسلے میں صحیح ذہن، دماغ، فکر اور سوچ بنانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔